अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग, बल्कि गुड इवनिंग हो गया है। क्या हाल है दोस्तों, खैरियत है? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। बड़ी खबरें हैं सर जी, बड़ी खबरें हैं। खबरें कौन कौन सी हैं? चीफ जस्टिस ने क्या आर्डर किए हैं जनाब आली, और इसमें डेट में को जज जो नए ट्रांसफ़र किए गए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उस हवाले से जजों के ऊपर जनाब वार हो रहे हैं। अमरीकी वफद आया है, पीटीआई वाले मिलन ही नहीं गए, टाए टाए फिश, इसके ऊपर बात करते हैं। और ओवरसीज़ वालों के लिए आज जनाब अयाज सादिक साहब ने खिताब किया है और बड़ी तारीफ़ की है और रिकॉर्ड कायम हुए हैं। इसके बारे में आपको बताते हैं कितना रिकॉर्ड कायम हुआ है। और सिंध में खुर्शीद साहब हैं, उन्होंने बिलावल भुट्टो को जवाब दिया है, चैलेंज किया है कि आओ मिनट्स का जवाब दो। इसके ऊपर भी बात करते हैं। तो सबसे पहले आ जाते हैं सर जी, जो चीफ जस्टिस कायम मकाम बना हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, डोगर साहब, उसके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों ने आइनी बेंच में केस दायर कर दिया कि जनाब बाहर वाले नहीं आएंगे, बैरूनी मुदाखलत नहीं होएगी। उसके ऊपर जनाब आज इब्तदाई बहस हुई है, केस लगा है। पहले तो उनको उम्मीद नहीं थी कि केस ही लगेगा, तो वहाँ पे आइनी बेंच ने इसमें 17 अप्रैल को नोटिस जारी कर दिए हैं सबको, और उन्होंने तफसील बताई है कि जनाब जिस जज ने आना हो, जिस जज का तबादला जिस जगह करना हो, उसका चीफ जस्टिस, आने वाले का चीफ जस्टिस, कबूल करने वाले का चीफ जस्टिस, सबकी मंजूरी के बाद सदर पाकिस्तान जो है एक जज का तबादला करते हैं। तो ये तबादला जज साहब ने किया है और तमाम रिक्वायरमेंट के बाद किया है, लेकिन फिर भी हम आपकी बात सुन लेते हैं और 17 अप्रैल को आएँ और अपनी वजाहत करें कि जजेस ट्रांसफ़र क्यों नहीं किए जा सकते। वैसे ये हुकूमत की अभी तक नलायकी है कि अभी तक वो कायम मकाम जज है, 2 महीने हो गए कायम मकाम जज चीफ जस्टिस के तौर पे काम कर रहे हैं। सर जी, ये हुकूमत जो है ना हमारी ढीली हो जाती है। अफ़गान महाजरीन के मसले में भी इन्होंने कोई काम नहीं किया, वो फिर जनाब इमरान खान का प्रोब नहीं किया। इनको बताया था कि इमरान खान के पास डॉलरों की बोरियां भरी पड़ी हैं जमान पार्क में और बनी गाला में, लेकिन आपने कोई तहकीक नहीं की। वो जो कहता है ना इमरान, उसके ये जवाब दे रहे होते हैं अपनी तरफ से। वो कहते हैं ज़मी जुम्बत ब जुम्बत न जुम्बत गोल मोहम्मद, ये गोल मोहम्मद बनी हुई है हुकूमत। ठीक है, अब आए जी अगली खबर। अमरीकी वफद आया है, मुलाकातें वगैरह करके चला गया है। उन्होंने हुकूमत से मुलाकातें की हैं, उन्होंने स्पीकर से मुलाकातें की हैं, उन्होंने हर बंदे से मुलाकातें की हैं। पीटीआई के वफद को बुलाया गया था कि आओ मिलो। अब पीटीआई के अपने जो यूट्यूबर हैं वो लान तान कर रहे हैं कि सर जी वो तो कोई मिलन गया ही नहीं, वफद इंतज़ार करता रहा है, उनको मिलने ही कोई नहीं गया। तो वो यूट्यूबर वो कह रहे थे कि पीटीआई के अंदर गद्दारी इंतहा को पहुंच गई है। गद्दारी नहीं सर जी, और कोई कितनी कुर्बानियां दे मुझे बताएं ना। अभी मुझे एक दोस्त हाई कोर्ट में मिल रहा था, कहता सर जी जब से ये पीटीआई आई है ना, हमारे वकीलों में भी इन्होंने गंद घोल दिए। पहले होता था, इशारे किराए होते थे कि यार पीपल्स पार्टी का ये हल्की सी सपोर्ट है, नून लीग की है। अब तो वो सीधा अपने आप को पीटीआई का नुमाइंदा बना देते हैं और उनके मुताबिक ही सारा कुछ चल रहा होता है। तो वो उसने कहा जी कि मुझे बड़ा दुख हुआ है कि जनाब देखें हर तरफ से जी पीटीआई दे जा रहे हैं ना जी। पीटीआई का क्या ताल्लुक है? वकीलों के अपने ग्रुप होते थे, आपको पता है ना, हामिद खान ग्रुप, आसमा जहांगीर ग्रुप, दोनों ग्रुपों में दोनों बंदे शामिल होते थे। अब वो तस्वुर ही ख़त्म हो गया है। अब पीटीआई वर्सेस एंटी पीटीआई या नून लीग वर्सेस पीटीआई, ये वाला सिलसिला चल रहा है। तो ये गलत रवायात हैं, हमारे अंदर भी वो नफ़रत के बीज बोए जा रहे हैं। ये सिर्फ यही हुआ है
کہ عمران خان نے کہا ہے کہ دشمن کو برداشت ہی نہ کرو. اس نے اتنا نعرہ لگایا ہے چور ڈاکو کا، چور ڈاکو کا، جو اب خود اس کے گلے پڑ رہا ہے نا. جی اگلی خبر جی، سپیکر ایاز صادق نے اوورسیز والوں کو خطاب کیا ہے، ان کا شکریہ ادا کیا ہے کہ جناب آئے ہیں. یہ جو کنونشن کا انعقاد ہے نا، یہ بذات خود بڑی بات ہے. یہ میرے خیال ہے پہلی دفعہ ہو رہا ہے اتنے بڑے پیمانے پہ کہ پوری دنیا سے ہم نے سفیروں کو بھی بلایا ہے، فارنرز کو بھی بلایا ہے، اور بہت بڑا 3 روزہ فنکشن ہو رہا ہے. 3 روزہ فنکشن ہو رہا ہے، اس میں بڑے بڑے لوگ جناب خطاب کر رہے ہیں. کل آرمی چیف اور شہباز شریف کا اختتامی خطاب ہے کل جو ہے، ٹھیک ہے، وہ خطاب کریں گے. اور اس میں ایاز صادق نے بھی آج یہ کہا ہے. اور آج پتہ ہے کیا رپورٹ آئی ہے؟ ریکارڈ ٹوٹ گیا، ریکارڈ بیرونی ملک پیسے بھیجنے کا. 4 ارب ڈالر سے بھی زیادہ آیا ہے، جو ایک ریکارڈ ہے، ریکارڈ بن گیا ریکارڈ. عمران تو کہتا ہے نا کہ باہر سے پیسے نہ بھیجو پیسے، انہوں نے کہا نہیں جی ہون تحصیل آدمی بھیجنے نے. عمران کی بھی باہر ساری چیزیں صفائیاں ختم ہو گئی ہیں. کاش، میں چاہ رہا ہوں کہ باہر کے ممالک میں جا کے بھی اسی طریقے سے یہ کریں جیسے نواز شریف کا استقبال ہوا ہے. وہاں پہ اتنے زیادہ کارکن آ گئے تھے کہ وہ جو 20-25 کارکن پوٹی آئی کے کھڑے تھے نا، ان کو ویسے سبق سکھانا چاہیے تھا ان کو، تو وہ ادھر نعرے جو لگانے کے لیے کھڑے تھے، 2 جھنڈے لے کے آئے تھے. تو لیکن شاندار استقبال ہوا ہے نواز شریف کا، پہلی دفعہ. اس کا بھی ریکارڈ ٹوٹا ہے جی، اس کا بھی ریکارڈ ٹوٹا ہے. ٹھیک ہے جی، اگلا ہے جی، سندھ کی نہروں والے میں انہوں نے کہا ہے، جو ایک انچارج ہے علوی صاحب، خورشید علوی شاید نام ہے یا علی علوی نام ہے، انہوں نے کہا جی کہ یہ پی ٹی آئی ہے جو پیپلز پارٹی والے سندھ میں ڈرامہ کر رہے ہیں نا کہ ڈیسوں سندھ نہ ڈیسوں، ایک قطرے کے لیے بھی ہم اپنی جان حاضر ہے مار دیں گے. تو ان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے پورے سندھ میں آج تک یہ پینے کا پانی کسی کو نہیں دے سکے. پانی کا مسئلہ پورے پاکستان میں کہیں نہیں ہے، کراچی میں ہے اور سندھ میں ہے. اور میں نے یہ پہلے بتایا تھا کہ جناب سندھ کے جو پانی ضائع ہو رہا ہے نا، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے بنائی گئی ہے. ایسی نہریں بناؤ جو آدھی سندھ میں ہوں، آدھی پنجاب میں ہوں، کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ چولستان سے پنجاب والے کام، اول یہ کہ سندھ والی حکومت تو کام ہی کوئی نہیں کر رہی نا. وہاں تو کھنڈرات ہیں، نہ کوئی پل بن رہا ہے، نہ سڑک بن رہی ہے، تو وہ دوسروں کو بھی کام نہیں کرنے دینے جی. نہ کھیڈیں گے نہ کھیڈن دیں گے. اس نے کہا جی کہ زرداری صاحب کے جو منٹ آئے ہیں نا، میں یہ چیلنج کرتا ہوں ٹی وی پہ، وہ آ کے میرے ساتھ یہ بلاول بھٹو یا کوئی بھی شرجیل میمن کوئی آئے اور انکار کرے کہ یہ جناب یہ منٹ زرداری صاحب کے نہیں ہیں، جس نے خود منظوری دی ہے. اور کل آپ کو پتہ ہے کہ ان پی ٹی آئی والوں نے بھی الزام لگایا کہ زرداری نے سندھ کا پانی بیچ دیا ہے. یہ ان کے آپس کے رولے ہیں. پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کام کرنا چاہتی ہیں، چولستان ہو، بہاولپور ہو، بہاول نگر ہو، بارڈر ایریا میں بھی مریم نواز صاحبہ بھرپور طریقے سے کام کر رہی ہیں. تو ان کے کام میں روڑے اٹکائے جا رہے ہیں کہ جناب نہیں، تسی نہ اسی کام کریں گے نہ تانوں کرن دیاں گے. یہ پالیسی تو غلط ہے نا. کیا خیال ہے؟ یہ پالیسی غلط ہے نا. تو یہ صورتحال ہے. باقی جناب علی موسم ڈاڈا گرم ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ آج 14 اپریل ہے، اور کل پٹرول کی قیمتوں میں بھی انشاءاللہ نمایاں کمی ہوگی، نمایاں. تو وہ بھی آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. میں نے ویسے 12 روپے سنا تھا، لیکن ٹی وی پہ جو چل رہا ہے وہ 8 روپے چل رہا ہے. تو پوری دنیا میں جو ہے پٹرول بہت سستا ہوا ہے، اور سونا بہت مہنگا ہوا ہے. ٹھیک ہے، سونا. تو آپ بھی اندازہ لگائیں کہ کتنا پٹرول سستا ہوگا. تو انشاءاللہ تعالی جو دوست ہمارے چینل سبسکرائب کروا رہے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو. انشاءاللہ ہم 2 مہینے تک ایک بڑا پروگرام کریں گے جب 2 لاکھ
ہمارے سبسکرائبر مکمل ہو جائیں گے. اور میں نے کہا کہ جن دوستوں کے چینل سب مونیٹائز نہیں ہو رہے یا وہ چینل بنانا چاہتے ہیں، مشورہ کرنا چاہتے ہیں، تو میرے ساتھ ٹیلی فون پہ وہ مشورہ کریں. اس کے علاوہ جو ہمارا قومی اسمبلی میں بل پاس ہوا ہے گروپ انشورنس کا، وہ بھی انشاءاللہ اب سینٹ میں اگلے مرحلے میں جا رہا ہے، تو ریٹائرڈ ملازمین کا وہ بھی ہو جائے گا. جن لوگوں نے ابھی تک اپلائی نہیں کیا وہ بھی ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں. اور اوورسیز کے حوالے سے جو ہمارے ساتھ قانونی مشاورت کرنا چاہتے ہیں، ان سب تینوں دوستوں کے لیے میرا فون نمبر ہے منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472572. اس کے اوپر آپ رابطہ قائم کریں اور ہمارے سے ہر قسم کا قانونی مشاورت کریں. اور جو وکلاء ہیں پورے پاکستان کے، کچھ جو ہمارے ایم ایل سی منصف لا کمپنی میں آنا چاہتے ہیں، وہ بھی ہم سے رابطہ کریں اور اپنا اندراج کروائیں. ہمارے پاس ہر ضلع کے جناب انشاءاللہ کیس موجود ہیں، تو وہ اگر ہماری کمپنی میں رجسٹر ہوں گے تو ان کو ہم ہیلپ ان کی بھی ہم لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اوکے جی، اللہ حافظ.